Let's see if the cows come for the Quran or for the music. It was dark and I was over until you kissed my lips and you stayed. Let's try the Quran. Let's put on their own surah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. قرآن کی طاقت دیکھنی ہے تو اس ویڈیو کو آخر تک لازمًا دیکھئے گا اللہ کے قرآن میں وہ تاثیر ہے کہ انسان تو انسان جانور بھی اس سے اٹریکٹ ہوتے ہیں غیر مسلموں کو جب قرآن سنایا گیا تو ان کے دلوں کو سکون ملا وہ رو پڑے حیرت میں ڈوب گئے اور انہوں نے اس کو پیس قرار دیا امن قرار دیا یہی تجربہ جانوروں پر کیا گیا ایک طرف میوزک بجایا گیا اس پر کیا ہوا اور پھر قرآن لگایا گیا اس پر کیا ہوا اس شخص نے یہ سوشل ایکسپیریمنٹ کیا ہے دیکھیے ذرا اسے لائک بھی کیجیے گا اور آگے بھی شیئر کیجیے گا Let's see if the cows come for the Quran or for the music. It was dark and I was over until you kissed my lips and you stayed. Let's try the Quran. Let's put on their own surah. Alif Lam Mim. No way. No way. كتاب لا ريب فيه. No. هدى للمتقين الذين يؤمنون ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون وما هم بمؤمنين يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون دوستو دیکھا آپ نے کیسے میوزک سن کے ایک ہی گائے یہاں پر اٹریکٹ ہو سکی اور جو ہی قرآن لگایا گیا تو ان کی تعداد اس قدر بڑھ گئی کہ ایکسپیریمنٹ کرنے والے اس شخص کو بھی حیرت کا ایک جھٹکا لگا تو ہم مسلمان قرآن سے دور ہو چکے ہیں ہم لوگوں نے قرآن کو صرف غلافوں میں ڈال کے تاکوں میں رکھنا اپنا فرض سمجھا ہوا ہے حالانکہ اگر ہمارا تعلق اس سے ہوتا نہ تو ہمیں بوریت ہوتی اور نہ ہی ہمارے دل اداس ہوتے نہ ہی ہمیں پریشانیاں لاحق ہوتی آج تہیہ کر لیجئے کچھ نہیں تو کم از کم ایک رکوع ہی پڑھ لیجئے لیکن روزانہ کی بنیاد پہ اس قرآن سے ایک تعلق بنائیے اپنی فلاح کے لیے یہ سب سے بہترین چیز ہے دلی سکون کے لیے اس سے بہتر کوئی چیز نہیں ہو سکتی بہرحال آج کی ویڈیو پر رائے دینے کے ساتھ ساتھ اسے شیئر بھی کیجیے ہو سکے تو سبسکرائب کر لیں